أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. صدق الله العظيم. قصص القرآن میں حضرت ایوب علیہ السلام کا تذکرہ آج ہم پڑھیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان انبیاء کرام کی معرفت, ان کی سمجھ عطا فرمائے. سیدنا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے ان انبیاء میں سے ہیں جن انبیاء کو اللہ نے خاص طور پہ نوازا ہے, اور ایسے نوازا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا امتیازی شان عطا فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی مثال ان انبیاء میں بنائی ہے جن انبیاء کو مثال کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے. جیسے سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو مثال کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے, جیسے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو مثال کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے, جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو, حضرت داؤد علیہ السلام کو لحن داؤدی کے حساب سے, حضرت سلیمان کو صحیح فیصلے کے حساب سے, حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی تکوینیات کے حوالے سے, حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو حسن صوت کے حوالے سے, ایسے ہی حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے صبر کے حوالے سے جانچا جاتا ہے اور پرکھا جاتا ہے. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے ان برگزیدہ پیغمبروں میں سے ہیں کہ جن پیغمبروں کو اللہ رب العزت نے خاص زندگی اور ایک خاص شرف ایسا عطا فرمایا کہ جو کسی دوسرے نبی کو حاصل نہیں ہے. وہ حسن و جمال ہر نبی کو حاصل تھا, لیکن حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا حسن سب سے زیادہ ممتاز تھا. ایسے ہی حسن صوت ہر نبی کو حاصل تھی, لیکن حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا جو حسن صوت تھا اس کا مقام اور اس کا معیار الگ تھا. ہر نبی کو اللہ رب العزت نے کچھ مقام اور کچھ خاص مرتبہ اور کچھ خاص حکومت عطا فرمائی, لیکن حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی حکومت, حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام, حضرت سلیمان علیہ السلام کا درجہ ان میں سب سے اعلیٰ تھا. ایسے ہی حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا درجہ صبر کے حوالے سے اتنا عام ہے, اتنا اعلیٰ ہے کہ جیسا درجہ اللہ رب العزت نے کسی بھی نبی کو عطا نہیں فرمایا. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ایک روایت ہے, امام احمد نے کتاب الزہد کے اندر, بحقی نے کتاب الشعب میں حضرت مجاہد سے روایت نقل کی ہے. فرماتے کہ قیامت کے دن تین آدمیوں کو بلایا جائے گا, ایک آدمی غنی ہوگا مالدار ہوگا, ایک آدمی مریض ہوگا اور ایک آدمی غلام ہوگا. یہ تینوں وہ لوگ ہیں جو مستحق عذاب کے ٹھہرائے ہوں گے, تو وہ کوئی حجت کر رہے ہوں گے, کوئی ایسی بات کر رہے ہوں گے. تو حدیث میں آتا ہے, روایت میں آتا ہے, حدیث میں نہیں, کہ غنی کو کہا جائے گا کہ تجھے عبادت سے, اللہ تعالی کے پاس آنے سے, اللہ کا تعلق بنانے سے کس چیز نے روکا ہے؟ تو وہ کہے گا کہ اے اللہ, اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے, اصل میں آپ نے مجھے بہت زیادہ کثرت سے مال دے دیا تھا, تو اس مال کی کثرت کی وجہ سے میں سرکش ہو گیا تھا, اور یہ تو مال کے اندر ایک عادت ہے, مال کے اندر ایک عادت ہے کہ وہ جس کے پاس بھی جاتا ہے اس کو غافل کرتا ہے, تو اس میں میرا قصور نہیں ہے, اس میں مال کا قصور ہے کہ اس نے مجھے سرکش کر دیا, اس نے مجھے ایسے کر دیا. اللہ, تو
اللہ رب العزت فرمائیں گے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ان کے ملک سمیت لایا جائے، چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو لایا جائے گا، ان کو اس شخص کو ان کا ملک دکھایا جائے گا، سلطنت دکھائی جائے گی کہ ان کی حکومت جنات پر بھی ہے، ان کی حکومت جانوروں پر بھی ہے، ان کی حکومت پرندوں پر بھی ہے. فرمایا کیا تو ان سے بھی زیادہ غنی تھا، کیا تو ان سے بھی زیادہ مشغول تھا؟ فرمایا کہ ان کو تو میری عبادت سے بادشاہت نے نہیں روکا، تجھے تیرے پیسے کی بادشاہت نے میری عبادت سے روک دیا، یہ پیسے میں کمی نہیں تھی، تجھ میں کمی تھی، چنانچہ اس کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا. پھر ایسے ہی اللہ رب العزت ایک غلام کو بلائیں گے، پوچھا جائے گا تجھے میری عبادت سے، مجھ سے تعلق بنانے سے کس چیز نے روکا؟ تو وہ عرض کرے گا کہ اے رب، تو نے مجھ پر ایک مالک کو مسلط کر دیا تھا، وہ مجھ سے اپنی مرضیاں کرواتا تھا، وہ جو کہتا تھا مجھے وہ کرنا پڑتا تھا. وہ عورتیں جو اپنے سسرال کی وجہ سے یا کسی اور عارضے کی وجہ سے یہ کہتی ہیں جی ہمیں سسرال نے مجبور کیا ہے کہ ہم پردہ نہ کریں، ہمیں سسرال نے مجبور کیا ہے کہ ہم نامحرموں سے بات چیت کریں، تو ان سب کے لیے حجت ہے. ایسے مرد جو کہتے ہیں ہمیں بیوی جو ہم نے مجبور کیا ٹی وی لے کے آ جاؤ، ہمیں بیوی نے مجبور کیا فلاں گیدرنگ میں جاؤ ورنہ ہم ناراض ہو جائیں گے، تو ایسے لوگ ان کے سامنے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو پیش کیا جائے گا. اور اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ کیا تم ان سے بھی زیادہ مجبور تھے، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جیسے مجبور تھے کہ وہ غلام تھے اور گناہ سے بھی منع نہیں کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے پھر بھی گناہ سے منع کیا، تو یہ اللہ کی عدالت میں پیش ہوگا. پھر ایسے ہی ایک مریض کو پیش کیا جائے گا، اللہ اس سے پوچھیں گے کہ ہاں میاں، تمہیں کس چیز نے میری عبادت سے روکا ہے؟ تو عرض کرے گا کہ میرا جسم بیماری میں مشغول تھا، مجھے پریشانیاں تھی بیماری کی وجہ سے. تو اللہ فرمائیں گے تجھے ایوب علیہ السلام کو لے کر آؤ اور دکھاؤ کہ ان کو کتنی بیماری تھی، ان کو کتنی پریشانی تھی. تو آج ہم سیدنا ایوب علیہ السلام کے بارے میں پڑھیں گے کہ سیدنا ایوب علیہ السلام اللہ کے مبارک اور برگزیدہ پیغمبر ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں چار مقامات میں ان کا ذکر فرمایا ہے، ایک سورہ انعام کے اندر اللہ نے ذکر فرمایا ہے، اور ایک سورہ نساء میں اللہ نے ذکر فرمایا ہے، اس کے اندر دیگر انبیاء کے اندر ذکر فرمایا ہے. پھر اور یہاں پر سورہ انبیاء علیہ السلام، سورہ انبیاء کے اندر اللہ رب العزت نے حضرت ایوب کا ذکر فرمایا کہ وایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، ہم انشاءاللہ اس حوالے سے بات کریں گے. پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے سورہ صاد کے اندر بڑا زبردست اور عجیب واقعہ حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر کیا، انشاءاللہ ہم اس کو تفصیل سے پڑھیں گے. ان میں بہت سے اقوال ہیں اور بہت سی باتیں ہیں، انشاءاللہ تھوڑی سی معرفت ہم حضرت ایوب علیہ السلام کے بارے میں حاصل کریں گے. سمجھ لیں سیدنا ایوب علیہ السلام جو ہیں وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں سے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے تھے حضرت اسحاق، حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے تھے عیس یا عیسو، اور ان کے بیٹے تھے دیسان، اور ان کے بیٹے تھے حضرت عوس، اور ان کے بیٹے تھے زراح، اور ان کے بیٹے تھے حضرت ایوب علیہ السلام. یاد رکھیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے بارے میں یہودیوں نے بڑا شدت سے انکار کیا ہے، حالانکہ حضرت ایوب علیہ السلام کی زندگی کو جاننے کے بارے میں جو ہمارے پاس ماخذ ہیں یعنی بنیادی باتیں ہیں، اس کے اندر ایک سفر ایوب ہے. سفر ایوب ایک بڑا زبردست عنوان ہے تورات کے اندر. تورات کے اندر، اور تورات آپ کو یاد ہوگا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اتری تھی، تو سفر ایوب کے اندر حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر ہے. خاص طور پہ حضرت ایوب علیہ السلام نے ایک طویل سفر کیا، اس کے تقریباً 42 ابواب تورات کے اندر موجود ہیں. لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ یہودی حضرات وہ سفر ایوب کا سرے سے انکار کرتے ہیں. یہودیوں کے بڑے ربی رحمانی ویز ہیں، نیکلائس ہیں، سیملر ہے یا استیان ہے، یہ ان کے بڑے ربی ہیں. یہ بڑے بڑے ربی حضرات یہ کہتے ہیں کہ ایوب نامی تاریخ میں کوئی شخص تھا ہی نہیں. وہ کہتے ہیں ایوب نامی جو بھی واقعات ہیں وہ سارے کے سارے فرضی ہیں، اور سفر ایوب خود بھی فرضی ہے، یعنی اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے کہ سفر ایوب کا کوئی مقام ہو، سفر ایوب کی کوئی جگہ ہو،
نہ تاریخ میں اس کا کوئی جگہ ہے نہ تورات میں اس کی کوئی جگہ ہے. تورات کے اندر جہاں تک لکھا ہوا ہے وہ سارے کے سارے فرضی چیزیں ہیں. حالانکہ قرآن نے چار مقامات پر حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر کیا, لیکن اگر آپ تاریخ دیکھیں تو تاریخ کے اندر ہمیں ایوب نام کے دو شخص ملتے ہیں. ایک یوباب ملتا ہے جو کہ ایک مقام پہ رہتا تھا, اور ایک دوسرا یوباب ملتا ہے وہ ایک دوسرے مقام پہ رہتا تھا. اور یوباب اصل میں ایوب ہی کو کہتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا عیسو کا نام دیکھا آپ نے, یہ حضرت اسحاق کے بیٹوں میں سے حضرت عیسو ہیں. حضرت اسحاق کے بیٹوں میں جو عیسو ہیں یہ عیسو اصل میں عیس ہے. عیس دوسری زبانوں میں ان کو عیس کہتے ہیں اور عربی زبان میں ان کو عیسو کہتے ہیں. حالانکہ یہ کئی زبانوں میں عیس یعنی عین یا اور سواد کے نام سے آتا ہے. تو اسی طریقے سے انہی کی نسل سے حضرت اوز ہیں. ان کو عوض بھی کہتے ہیں اور ان کو امووس بھی کہتے ہیں. امووس یعنی الف میم واو سواد, یعنی مختلف زبانوں میں یہ نام مختلف ہے. مختلف زبانوں میں یعنی جیسے عبرانی میں ایک زبان ہے تو اس کا درجہ الگ ہے, عربی میں ایک نام ہے اس کا درجہ الگ ہے. تو حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا جو عربی نام ہے وہ ایوب ہے, اور عبرانی جو نام ہے وہ یعبوب ہے. تو یعبوب کہنے کی وجہ یہ ہے کہ جو یعبوب ہے یہ عبرانی میں ہے اور عربی میں ایوب ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے سفر ایوب کا ترجمہ کرایا تھا اور وہ عربی زبان سے عبرانی زبان میں منتقل کرایا تھا. اور حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام خالصتاً عرب لوگوں میں سے ہیں. جیسے حضرت ابراہیم کے بیٹے اسحاق ہیں, اصل میں تو ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے جو حضرت اسماعیل ہیں وہ عرب ہیں, لیکن حضرت ایوب علیہ السلام کو جو نسبتیں ہیں وہ مختلف نسبتیں ہیں. وہ نسبتیں حضرت ایوب علیہ السلام کی مختلف نسبتیں اس طریقے سے ہیں کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی جو اہلیہ تھیں ان کے بارے میں تین اقوال ہیں. پہلا قول یہ ہے کہ لیہ بنت یعقوب, یعنی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی لیہ, یہ قول بالکل ہی باطل ہے. یعنی اس کو علماء نے بالکل ہی تسلیم نہیں کیا, لیکن قول بہرحال موجود ہے. لیکن اس لیے کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو جو زمانہ ہے وہ زمانہ 1000 قبل مسیح سے لے کے, یعنی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے 1000 سال پہلے سے لے کے 700 سال کے درمیان کا زمانہ ہے. اور یہ زمانہ وہ ہے کہ جب حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہو چکا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف نہیں لائے تھے. تو ان دونوں کے درمیان کا زمانہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ ہے. تو یہ وہ زمانہ ہے جس زمانے میں حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام آئے. اس میں بہت سے اختلافات ہیں. کسی نے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے جو یعبوب بن قطان ہے, یعبوب بن قطان وہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام ہے. حالانکہ ایسا بالکل غلط ہے, اس لیے کہ جو نسبتیں حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو حاصل ہیں وہ ایک تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پہلے کی ہے اور دوسری حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کی ہے. تو اور تیسری نسبت ان کی یہ ہے کہ ماخیر بنت میشا بنت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام, یعنی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک نواسی, یا پھر حضرت یوسف علیہ السلام کی وہ نواسی جو افرائیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے, یعنی رحمت بنت افرائیم بنت یوسف علیہ السلام, یہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ تھی. تو یہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ ہونے کا, رحمت بنت افرائیم بن یوسف علیہ السلام, یہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اہلیہ ہیں, حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ ہیں, ان کا اہلیہ ہونے میں سب سے زیادہ اتفاق ہے. اور حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ کے بارے میں بڑی اہمیت ہے, بڑی ضروری باتیں سمجھنے کی ہیں. اس لیے کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اس قصے کے اندر حضرت ایوب کی اہلیہ کا بہت بڑا کردار ہے, اور اس میں خاص طور پہ سبق علماء نے لکھا ہے حضرت یوسف علیہ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ کا, کہ ان کو کس طریقے سے انہوں نے اپنا کردار ادا کیا اور کس طریقے سے انہوں نے معاملہ کیا. تو ہم انشاءاللہ اس کو خاص طور پہ آخر میں دیکھیں گے. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں دو قول ہیں. ایک تو حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام ادوم کے مقام پہ رہتے تھے. یہ ادوم کا مقام میں انشاءاللہ سمجھاتا ہوں. اگر آپ کے پاس گوگل میپ ہے تو یہ گوگل میپ میں جہاں حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام موجود تھے, میں نے وہاں پر آپ سے عرض کیا تھا کہ آپ اگر پاکستان سے آگے چلتے جائیں الٹے ہاتھ کی طرف, تو
تو صحرائے شام کی طرف آپ کو نظر آئے گا گوگل میپ کے اوپر کہ وہاں پر بحیرہ روم جو ہے وہ دو سینگ بناتا ہے، اور دو سینگ بنانے کے بعد اس کے دو سینگوں کے درمیان دریائے سینا، صحرائے سینا ہے، جہاں پر تور، جبل تور ہے، وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی تھی، اور اس کے قریب میں مدین کا علاقہ ہے جہاں حضرت شعیب علیہ السلام آباد تھے. اس مدین کے علاقے سے اوپر کی طرف جائیں تو ایک علاقہ ہے پٹرا، پٹرا کے علاقے، پٹرا کسی نے پٹرا کا اور کسی نے بترا کا ہے، بترا با تا را الف بترا کا ہے. تو یہ جو مقام ہے ادوم کا، اس ادوم کے مقام پر حضرت ایوب علیہ السلام رہا کرتے تھے، ایک روایت یہ ہے. اور اس روایت کو ہمارے بہت سے اکابرین عز القرآن کے حضرت مولانا سید سلمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے ترجیح دیا. اور دوسرا جو مقام ہے وہ دمشق کے پاس ہے، بیسنیا کے نام سے ایک مقام ہے. بیسنیا کے مقام پر یہ مقام دریائے اردن جو بحیرہ تبریہ ہے، جس کے بارے میں ہم نے پیچھے بات کی تھی، حضرت یسا اور حضرت شمویل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کے اندر ہم نے ذکر کیا تھا کہ 313 کا ایک لشکر تھا، وہ 313 کا لشکر یعنی 80 لاکھ کا لشکر تھا، 313 کا لشکر اس میں سے بچ کے نکلا، وہ دریا کے پاس گزرے اور دریا میں کا ذکر ہوا کہ یہاں پہ کسی نے پانی نہیں پینا، الا من اغترف غرفۃ بیدہ، کہ کوئی ایک گھونٹ پیے یا دو گھونٹ پیے، اس سے زیادہ نہ پیے. تو بحیرہ مردار سے اوپر دمشق ہے، یہ اصل لفظ دمشق ہے، لوگ دمشق پڑھ رہے ہوتے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے. تو دمشق کا علاقہ ہے، دمشق کے علاقے کے پاس بیسنیا یا ازرا کا علاقہ، یہ ازروعات کے باغات ہیں، ان کے اس ایریے میں حضرت ایوب علیہ السلام رہا کرتے تھے. اور روایتوں میں آتا ہے کہ یہاں پر ایک پہاڑ ہے جس کو جبل ایوب کہتے ہیں، اس کے پاس ایک چشمہ بھی ہے جو کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی طرف منسوب ہے. جب مسلمانوں نے حملہ کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ پر میں کعبۃ اللہ کے اوپر قبضہ کیا تھا، تو وہاں پر ایک بت بھی تھا جو حضرت ایوب علیہ السلام کے نام سے موسوم تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بت کو منہدم کیا تھا. تو یہ دمشق اور ازراعات، ان دونوں کے درمیان کے علاقے میں حضرت ایوب علیہ السلام رہتے تھے. اور یہاں جو تاریخی روایات ہے وہ یہاں سے ملتی ہیں، البتہ پٹرا کے مقام پر، ادوم کے مقام پر بھی بہت سی روایت مل رہی ہوتی ہیں. تو خیر یہ تو کچھ ایسے حالات تھے جو حضرت ایوب علیہ السلام کی نجی زندگی کے بارے میں تھے. اب سمجھ لیں ہم نے حضرت ایوب علیہ السلام کے فضائل سمجھ لیے، حضرت ایوب علیہ السلام کی اہلیہ محترمہ کے بارے میں سمجھ لیا، اب حضرت ایوب علیہ السلام کی زندگی میں ہے کیا، اس کے بارے میں معاملات کیا ہیں، ہم اس کو سمجھ لیں. حضرت ایوب علیہ السلام ابتدا میں بہت ہی ایک مالدار قسم کے آدمی تھے، اتنے مالدار تھے کہ پورے علاقے میں ان کی تبلیغ اس حوالے سے چلتی تھی کہ یہ ہر مہمان کو اچھا کھانا کھلاتے تھے. علامہ ابن اساکر رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت وہاب سے روایت کیا ہے کہ حضرت ایوب اپنے زمانے کے بڑے عابد اور زاہد آدمی تھے، اور عابد اور زاہد کے علاوہ وہ سب سے بڑے مالدار آدمی تھے، اور اس وقت تک سیر ہو کر نہیں کھاتے تھے جب تک کسی بھوکے کا پیٹ نہ بھر دیں، اور اس وقت تک اپنا لباس اچھے والا لباس نہیں پہنتے تھے جب تک یہ کسی کو اچھا لباس نہ پہنا دیں، یعنی جب تک وہ کسی کو نیا لباس نہ پہناتے اس وقت تک اچھا لباس نیا لباس نہ پہنتے تھے، یعنی خدا ترسی اس قدر تھی. تو حضرت ایوب علیہ السلام کی اس طاقت سے ابلیس عاجز آیا اور اس نے حضرت ایوب پر حملہ کیا. وہ حملہ کیا ہے انشاءاللہ میں اس کو آگے ذکر کروں گا، لیکن سمجھ لیں کہ ان کی مالداری کتنی زیادہ تھی. حضرت ایوب علیہ السلام کی مالداری اتنی تھی کہ امام احمد نے کتاب الزہد میں ابن اساکر کے حوالے سے ایک اور روایت نقل کیا، فرمایا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی شریعت کیسی تھی. کسی نے پوچھا تو حضرت وہاب نے فرمایا کہ توحید کی ترویج کرنا اور جھگڑا کرنے والوں کے درمیان صلح کرانا، یہ حضرت ایوب کی تبلیغ تھی. فرماتے ہیں اگر کوئی کسی کو کوئی حاجت ہوتی تو وہ اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جاتا، اپنی حاجت طلب کرتا اور اللہ اس کی حاجت کو پورا فرما دیتے تھے. پھر پوچھا گیا کہ آپ کا مال کتنا ہوتا تھا، فرمایا کہ 3000 بیلوں کی جوڑیاں ہوتی تھی ان کے پاس، یعنی ہر وقت 3000 فدان کہتے ہیں بیلوں کی جوڑی کو، اور خاص قسم کے بیل، اور ہر فدان کے ساتھ ایک غلام ہوتا تھا، اور ہر غلام کے ساتھ ایک عورت ہوتی تھی، اور ایک عورت کے ساتھ اس کا سامان وغیرہ اٹھانے کے لیے گدا وغیرہ ہوتا تھا،
اور ہر اس عورت کے ساتھ ہر یہ غلام اور اس کی عورت کے ساتھ ایک گدا اور اس کے ساتھ 14,000 بکریاں ہوتی تھیں. اور یہ بھی حضرت وہب نے فرمایا کہ اگر آپ رات نہیں گزارتے تھے جب تک اپنے کسی مہمان کو کھانا نہ کھلا دیتے، کسی مسکین کے ساتھ مل کے کھانا نہ کھا لیتے. حضرت ایوب علیہ السلام کے اوپر آزمائشیں آئیں. کچھ ایسی روایات علامہ ابن عساکر نے نقل فرمائی ہیں کہ جس کے اندر حضرت ایوب علیہ السلام کا کوئی قصور سامنے آتا ہے، لیکن وہ روایت ہم صرف اس لیے نقل کر دیتے تاکہ سامنے والے کو پتا ہو. جیسے بہت سی روایت ہیں جس میں سے میں ایک دو عرض کرتا ہوں کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون نے ایک مرتبہ طلب کیا، تو فرعون نے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ آپ فلاں فلاں مقام پر رہ لیجئے. تو حضرت ایوب وہاں پر خاموش ہو گئے کہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی غلط بات نہیں تھی. لیکن وہیں پر حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور انہوں نے فرعون کو سخت سست کہا کہ تم لوگوں سے اپنی عبادت کرواتے ہو اور ظلم کرتے ہو اور اس سے رکتے نہیں ہو. تو حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پر خاموش رہے کہ مجھے جو اتنی مراعات مل چکی ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ میری یہ مراعات چھن جائیں. لہٰذا حضرت ایوب خاموش رہے تو اللہ نے وحی نازل فرمائی کہ ایوب یہاں تمہیں بولنا چاہیے تھا لیکن تم بولے نہیں ہو، تو اب ہم تمہیں آزمائش میں مبتلا کریں گے. تو حضرت ایوب علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے اللہ میرے دین پر تو آزمائش نہیں آئے گی. تو کہنے لگے کہ نہیں، اللہ نے فرمایا کہ نہیں، تیرے دین کو ہم محفوظ کر لیں گے، تیرے دین کو ہم بچا لیں گے. لیکن اسی طریقے سے ایک بادشاہ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو بلایا اور اس نے حضرت ایوب علیہ السلام کے سامنے کچھ سخت باتیں کی جو دین کے خلاف تھیں. حضرت ایوب علیہ السلام نے ان کو نرمی سے سمجھانے کی کوشش کی، تو اس پر اللہ رب العزت نے ناراضگی کا اظہار فرمایا. لیکن ایک نبی کی شان کے خلاف ہے کہ وہ ایسا کرے کہ اللہ کے حکم کے سامنے نرم پڑ جائے اور اللہ کی بات کو نہ سمجھے. یہ نبی کی شان کے خلاف ہے، یہ ساری اسرائیلی روایت ہیں، لہٰذا ہم ان ایسی روایت کی تائید نہیں کرتے. کچھ ایسی روایات بھی ہیں جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کی گئی ہیں، لیکن علماء نے ایسی روایات کو قبول نہیں فرمایا کہ شان نبوت کے خلاف ہیں. اور دوسری بات ہے کہ ان کی سندی حیثیت بھی کوئی ایسی خاص نہیں ہے کہ جس کو خاص طور پہ ذکر کیا جائے. در منصور میں بہت سی روایات ذکر ہیں، ابن جریر طبری نے بھی بہت سی روایات ذکر کی ہیں. تو ان میں سے ایک ایسی روایت ہے جس کے اندر تقریباً ساری باتیں آ جاتی ہیں، تو میں کچھ ایسی باتیں جس کے اندر جمع ہیں تو میں آپ حضرات کے سامنے وہ حدیث عرض کرتا ہوں. امام ابن جریر نے حضرت حسن سے یہ روایت نقل فرمائی ہے. فرمایا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مال اور اولاد عطا فرمائی تھی اور انتہائی خوشحالی تھی. آپ کے پاس بکریاں بھی تھیں، گائیں بھی تھیں، بھیڑیں بھی تھیں، اونٹوں کی فراوانی بھی تھی، اور جیسے میں نے ذکر کیا کہ اتنا مالداری تھی کہ ایک ایک گھر کے پاس 14,000 بکریاں تھیں، یعنی ایک ریوڑ کے پاس ایک دو بیلوں کی جوڑیاں، ایک غلام اور اس کی بیوی اور اس کے ساتھ گدا اور اس کے ساتھ 14,000 بکریاں، یہ صرف ایک ہے، اور اس طریقے سے 30,000، تو کتنا مال و متاع ہوگا حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس، اور ایسے ہی گھر بار تھا سب کچھ. تو اللہ کے دشمن ابلیس نے کہا کہ اللہ کے دشمن ابلیس، اللہ تعالیٰ نے اپنے اللہ رب العزت سے ابلیس نے کہا کہ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ جو اتنی نیکی ہے کہ یہ کسی کو کھانا کھلائے بغیر رہتے نہیں ہے، اتنے لوگوں کا خیال کرتے ہیں، تو یہ تو عیاشی میں ہے، اور عیاشی کرنے والا تو ویسے ہی آپ کا شکر گزار ہے. تو اللہ رب العزت نے کہا کہ چلو تم اس کو گمراہ کر کے دیکھو. تو ابلیس نے گمراہ کرنے کی بہت کوشش کی. پھر ابلیس اللہ رب العزت کے پاس آیا کہ اے اللہ، تو نے ابلیس کو مال اور اولاد بخشی ہے اور وہ تیرا شکر ادا کرتا ہے. اگر مجھے اس کے مال اور اولاد کے اوپر آپ تسلط عطا فرما دیں تو دیکھنا یہ تیری اطاعت فوراً چھوڑے گا اور تیری نافرمانی بھی کرتا رہے گا. یہ میرا چیلنج ہے. اللہ کو چیلنج کر گیا تو اللہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، تجھے ایوب کے مال اور اولاد پر تسلط دیتا ہوں. چنانچہ وہ ابلیس آپ کی بکریوں کے پاس آیا اور ان سب بکریوں کو جلا دیا، اور پھر حضرت ایوب علیہ السلام کے چرواہے کی شکل اختیار کی اور آپ کے پاس آیا. آپ علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے، تو کہنے لگا ایوب تو اپنی نماز ادا کر رہا ہے جبکہ تیری ساری بکریوں کو آگ نے جلا دیا ہے. میں قریب ہی تھا، میں نے بکریوں کے جل جانے کی خبر آپ کو دی ہے، آپ کچھ کریں. تو حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو صدمہ ہوا. تو میں کہ اے اللہ، یہ مال تو نے دیا، تو نے ہی لے لیا، جب کوئی چیز باقی ہوگی تو وہ تیری آزمائش پر میں
تیری آزمائش پر تیری تعریف کروں گا، اگر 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 تو نے میرا مال ضائع کرنے کا ارادہ فرمایا ہے تو میں اس کی بچاؤ کی قدرت نہیں رکھتا، لہٰذا میں اس پر بھی تیرا شکر ادا کرتا ہوں، جب تک تو نے مال دیا اس پر میں تیرا شکر گزار ہوں، جب تو نے لے لیا تب بھی میں اس پر شکر گزار ہوں۔ پھر شیطان نے دیکھا کہ یہ حربہ استعمال نہیں ہوا تو پھر دوسرا حربہ استعمال کیا، شیطان گائے کے پاس آیا اور ساری کی ساری گائےوں کو جلایا، پھر ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا، گائےوں کو جلنے کی خبر دی، حضرت ایوب علیہ السلام نے پہلے کی طرح جواب دیا، یہاں تک کہ اس لعین نے اونٹ جلائے، اونٹوں کو ضائع کیا، اور اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر گیا اور گھر کی چھت گرائی، آپ کے سات بچے تھے سب کے سب اس چھت کے نیچے گرنے سے شہید ہو گئے۔ تو کہا اے اللہ، ایوب علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تیری اولاد پر دیواریں گرانے والے کو بھیجا اور انہوں نے دیواریں گرائیں اور وہ سب کے سب تیری بچے ہلاک ہو چکے ہیں۔ تو اب حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر دیکھیں، کہا اے میرے رب، تو نے مجھ پہ احسان فرمایا، آج سے پہلے میں دن کے وقت مال کی محبت میں مشغول ہوتا تھا اور رات میں بچوں پر شفقت کرنے میں ان کی محبت میں مگن رہتا تھا، آپ میرے کان، میری آنکھیں، میری رات اور میرا دن اب سب کا سب تیرے ذکر، حمد، تقدیس، تحلیل کے لیے فارغ ہو گئے۔ جب یہ سنا تو ابلیس کو چڑھ گیا غصہ، اللہ کا دشمن ابلیس جب وہاں سے بھاگا ہے اور حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کچھ کر نہ سکا، پھر اللہ نے شیطان سے پوچھا کہ تو نے میرے بندے کو کیسا پایا، ہائے ہم ایسے بن جائے نا کہ شیطان ہزاروں کوشش کرے، ہزاروں بند باندھے، لیکن وہ ہمیں روک نہ سکے، ہمیں ٹوک نہ سکے، مقابلہ نہ کر سکے، وہ اللہ کے پاس خائب و خاسر ہو کے آئے، پھر اللہ پوچھے ہاں تو نے میرے فلاں بندے کو، عبداللہ کو، خالد کو، بکر کو، فیصل کو، فلاں کو کیسے پایا، تو ابلیس خائب و خاسر ہو جائے نا پھر مزہ آئے۔ تو ابلیس نے کہا ایوب جانتا ہے کہ اس کی مال اور اس کی، ابلیس تو چالاک تھا نا، اس کی مال اور اولاد اللہ اسے واپس کر دیں گے، وہ اس وجہ سے مطمئن ہے، لیکن اگر مجھے اس کے جسم پہ تسلط عطا فرما دیں تو میں اس کو ایسی تکلیف دوں گا وہ تیری نافرمانی کرنے پہ مجبور ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو آپ کے جسم پر تسلط دیا، شیطان آپ کے پاس آیا، تو حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم پہ ایک ایسی پھونک ماری کہ آپ کا جسم قدموں تک پھٹ گیا اور آپ مصیبت میں مبتلا ہو گئے، حتیٰ کہ بنی اسرائیل نے آپ کو بالکل الگ کر دیا، ایک الگ جگہ ڈال دیا، بعض روایت میں کوڑے میں ڈال دیا۔ اچھا یہاں پہ ایک بنیادی بات سمجھ لیں، اس حدیث کو میں یہاں پر روکتا ہوں، بنیادی بات سمجھ لیں، ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، علامہ ابن کثیر، امام بخاری اور بڑے بڑے ائمہ نے کہا ہے کہ اب شیطان کو انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کے جسم پر کسی بھی قسم کا کوئی تسلط حاصل نہیں ہوتا، تو واقعتاً حاصل نہیں ہوتا، یہ حدیث بھی اسرائیلیات میں سے ضروری، یہ روایت بھی اسرائیلیات میں سے، کوئی ضروری نہیں کہ سچ اور حق ہو، لیکن پھر بھی یہاں پہ جو بات لائی جا رہی ہے کہ شیطان نے خاص معاملہ کیا اور حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ یہ خاص معاملہ تھا، اس وجہ سے ایسا معاملہ ہو سکتا ہے، ایسا ممکن ہو، لیکن چونکہ قرآن مجید میں جو معاملات آئے ہیں، جو آیات آئی ہے، ہم اس حوالے سے ان سارے اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں کہ حدیث میں، روایت میں آتا ہے کہ اب آپ کا نہ مال رہا، نہ اولاد رہی، نہ دوست، آپ کی بیوی رحمت کے سوا کوئی بھی آپ کے پاس نہیں تھا، یہ ابن جریر نقل کر رہے ہیں، وہ آپ پر تصدیق کر رہی تھی، آپ کے لیے کھانا لے کے آتی، جب آپ اللہ کی حمد کرتے تو وہ بھی اللہ کی حمد کرتی۔ معاملہ یہ تھا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی زبان ذرا بھی متاثر نہیں ہوئی اور حضرت ایوب علیہ السلام کا دل ذرا بھی متاثر نہیں ہوا، بقیہ جسم کے اوپر اس بیماری کا اثر ہوا۔ بیماری کیا تھی میں انشاءاللہ ذکر کرتا ہوں۔ حضرت ایوب علیہ السلام اس حالت میں بھی اللہ کا ذکر، حمد و ثنا کو بالکل نہیں چھوڑا اور مصیبت پر صبر کرتے رہے۔ ابلیس نے صبر ایوب کو دیکھ کر زور سے چیخ ماری تاکہ اپنے تمام چیلوں کو جمع کرے، وہ سب جمع ہوئے تو انہوں نے پوچھا کہ حضرت ہم حاضر ہیں، آپ پریشان کیوں ہیں، آپ کو کس چیز نے لاچار کر دیا؟ واہ واہ واہ، شیطان نے کہا کہ مجھے اس بندے نے عاجز کر دیا ہے، میں نے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا تھا کہ مجھے اس کے مال اور اولاد پر تسلط عطا فرما، میں نے نہ اس کا مال چھوڑا نہ اس کی اولاد چھوڑی، لیکن ہر صورت میں اس کے صبر اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں اضافہ ہوتا رہا ہے، مجھے اس کے جسم پر تسلط دیا گیا، میں نے اس کے جسم کو پھوڑے پھوڑے کر دیا ہے، اب بنی اسرائیل نے اس کو الگ کر دیا ہے،
حتیٰ کہ اس کی بیوی کے سوا کوئی بھی اس کے پاس نہیں، میں تو اپنے رب کے سامنے رسوا ہو گیا ہوں، میں نے تو اب تم سے مدد طلب کی ہے تاکہ تم اس کے خلاف میری کوئی مدد کرو۔ شیطان کے چیلوں نے کہا، تیری وہ تدبیریں اور ہلا سازیاں کہاں گئیں جن کے ساتھ تو پہلے لوگوں کو ہلاک کرتا تھا؟ شیطان نے کہا، ایوب میں میرا ہر حربہ ناکام کر دیا ہے، اب مشورہ دو۔ چیلوں نے کہا کہ ہم تجھے مشورہ دیتے ہیں جو تو نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت سے نکالنے کے لیے کیا تھا۔ شیطان نے کہا، اس کی بیوی کے ذریعے سے نکالا تھا؟ تو چیلوں نے کہا کہ ایوب پر بھی اس کی بیوی کے ذریعے سے وار کرو، وہ اپنی بیوی کی بات نہیں ٹال سکے گا، اس کی بیوی کے علاوہ تو کوئی اس کے قریب جاتا بھی نہیں۔ واہ واہ واہ، شیطان کا النساء حبائل الشیطان، عورتیں شیطان کا جال ہوتی ہیں، چنانچہ شیطان عورت کو استعمال کرتا ہے، عورت کو استعمال کر کے اس کو غلط رستے پہ چلانے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ، چنانچہ شیطان آپ کی بیوی کے پاس گیا، پوچھا کہ تمہارا خامد کا ہے؟ تو اس نے کہا یہ پھوڑوں کو کھجلانے والا شخص، اس کے جسم پر تکلیف کے آثار ہیں، یہ دیکھو یہی شخص ہے۔ تو شیطان ان کے لہجے سے یہ سمجھا کہ شاید یہ اپنے شوہر سے تنگ آ چکی ہیں، تو اس کو کچھ امید لگی نا۔ تو اس لعین نے حضرت ایوب علیہ السلام کی جو اہلیہ تھی ان کے دل میں وسوسہ ڈالا، اس کو گزشتہ زندگی کی نعمتیں اور مال و متاع یاد دلائی، حضرت ایوب علیہ السلام والسلام کی جمال اور جوانی کا زمانہ یاد دلایا، اب وہ جس کرب میں مبتلا تھیں اس کرب کا ذکر کیا اور کہا یہ مصیبت تو کبھی دور نہیں ہوگی۔ حضرت حسن فرماتے ہیں کہ بیوی کو جب خوشحالی کا زمانہ یاد آیا تو چیخ نکل گئی، ابلیس جان گیا کہ اب اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے۔ چنانچہ کوئی شخص تکلیف میں ہے تو خوشیوں کا زمانہ یاد نہ کرے، اگر یاد کرے تو اللہ کا صرف شکر ادا کرے، شکوا نہ کرے۔ شیطان بکری کا ایک بچہ لے کر آیا اور کہا کہ ایوب غیر اللہ کے نام پر، ایوب کے لیے یہ غیر اللہ کے نام پہ بکرا ذبح کرا دیں تو مصیبت سے بچ جائیں گے۔ یہ اس نے چلا کہ کسی طریقے سے اللہ کے راستے میں ہٹے۔ تو بیوی آئیں حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس اور کہا کہ کب تک آپ اس عذاب میں مبتلا رہیں گے؟ کہاں ہے تمہارا مال، تمہاری اولاد، دوست، تمہارا حسن و جمال؟ بس یہ جانور ذبح کر دو، بس اللہ کا نام نہیں لینا، دیکھنا ٹھیک ہو جاؤ گے، مجھے ایک بہت بڑے بزرگ نے کہا ہے۔ اوہو، حضرت ایوب نے فرمایا کہ وہ اللہ کا دشمن ابلیس تیرے پاس پہنچ گیا تھا، اس نے تجھ پر پھونک مار دی ہے۔ ارے اللہ والے تو دیکھ کے پہچان جاتے ہیں، آنکھوں کی حالت کو دیکھ کے پہچان جاتے ہیں کہ ان کا کیا حال ہے، یہ کہاں سے بات کر رہا ہے، اس کا میڈیا کیا ہے، وہ جان جاتے ہیں، پہچان جاتے ہیں۔ تو پھر بھی ایوب علیہ السلام تھے، کہا شیطان نے تجھ پہ پھونک مار دی ہے، شیطان نے توجہ ڈالی ہے، مال، اولاد، صحت پر رو رہی ہو، وہ مجھے کس نے عطا کیے تھے؟ بیوی نے کہا اللہ نے عطا کیے تھے۔ پوچھا اس نے ہمیں ان نعمتوں سے کتنا عرصہ لطف اندوز کرایا؟ تو بیوی نے کہا کہ 80 سال۔ میں کہ اب کتنا عرصہ ہوا ہے تکلیف میں مبتلا ہوئے؟ بیوی نے کہا 7 سال اور کچھ مہینے۔ بعضی روایات میں ہے حضرت ایوب علیہ السلام 7 برس بیمار رہے، 7 برس کچھ مہینے بیمار رہے، بعضی روایت میں کہ 7 برس رہے، نہ کم نہ زیادہ، بعضی روایتوں میں ہے کہ 13 برس اور کچھ مہینے، اور بعضی روایت میں 18 برس بیمار رہے۔ بیوی نے کہا 7 سال اور کچھ مہینے سے ہم اس بیماری میں مبتلا ہیں۔ تو حضرت ایوب فرمانے لگے، پھر تو نے انصاف نہیں کیا، چاہیے تو یہ تھا کہ 80 سال ہم نے مزے کیے ہیں تو 80 سال مصیبت میں مبتلا رہے۔ قسم بخدا اگر اللہ نے مجھے شفا دی تو میں تجھے 100 کوڑے ماروں گا، کیونکہ تو نے مجھے غیر اللہ کے نام پہ جانور ذبح کرنے کا مشورہ دیا ہے، جو کچھ تو کھانا لائی ہے یہ مجھ پر حرام ہے، جو کچھ تو لے کر آئے گی وہ مجھ پر حرام ہے، میں اس کو کبھی نہیں چکھوں گا، جا تو مجھ سے جدا ہو جا، آئندہ مجھے نظر بھی نہ آنا۔ اللہ، یہ غیرت ایمانی ہوتی ہے کہ ایک ایک بندے کی ایک ایک نظر کا محتاج ہے، لیکن اس محتاجگی کے باوجود،
اس متاجگی کے باوجود ٹس سے مس نہیں ہو رہے. اللہ اکبر. بیوی کو نکال دیا. حضرت ایوب نے اپنی بیوی کو دور کر دیا. جب وہ چلی گئی تو شیطان نے کہا کہ 8 سال سے مصیبت برداشت کر رہا ہے، اس لیے یہ غلبے کا مستحق ہے، لہذا شیطان نے اس کو چھوڑ دیا. اس نے دیکھا کہ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے بیوی کو بھگا دیا ہے. جب کھانا نہیں آئے گا، پینا نہیں آئے گا، کوئی دوست نہیں آئے گا تو دیکھنا کیا کرتا ہے. پھر آپ کے پاس سے 2 آدمی گزرے. ایک نے کہا کہ اللہ کی قسم، سطح زمین پر اللہ کی بارگاہ میں ایوب سے زیادہ معزز کوئی شخص نہیں ہے. ان 2 میں سے کہا، ارے ارے چھوڑو، اگر اللہ ان میں کوئی خیر دیکھتا تو اس مصیبت میں مبتلا نہ کرتا. یہ دونوں ایک روایت میں، دوسری روایت میں یہ دونوں حضرت ایوب علیہ السلام کے بھائی تھے اور صبح اور شام حضرت ایوب علیہ السلام کی عیادت کے لیے آتے تھے. لیکن انہوں نے حضرت ایوب علیہ السلام کے بارے میں ایک اور بات کہی، اور وہ یہ بات کہی کہ ضرور حضرت ایوب علیہ السلام سے کوئی غلطی ہوئی ہے، کہ اس کی سزا حضرت ایوب علیہ السلام کو مل رہی ہے. ایک روایت میں ہے کہ انہوں نے جانور کو ذبح کیا تھا اللہ کے نام لیے بغیر اور پھر اس کو کھا لیا، یہ انہوں نے غلطی کی ہے. اور اسی طریقے سے کچھ اور باتیں بھی کی تھیں. تو حضرت ایوب علیہ السلام کا دل دکھ گیا، ایسا دل دکھا کہ گھبرا گئے، رونے لگے، پریشان ہوئے، کہنے لگے اللہ جی یہ کیا، یہ تو آپ کے اوپر بہتان لگ گیا کہ ان لوگوں نے آپ کے بارے میں ایسی بات کر دی ہے. چنانچہ ایک روایت میں ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیویوں کو غسل خانے لے کے گئی تھی، اور دوسری روایت میں ہے کہ نہیں، دوسری روایت میں یہ کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی جو اہلیہ تھی وہ چلی گئی اور چلی جا کے وہاں جا کے پریشان تھی، لیکن حضرت ایوب علیہ السلام نے چونکہ نکال دیا تھا تو آ نہیں سکتی. چنانچہ یہاں حضرت ایوب علیہ السلام گرے اور کہنے لگے، یہاں پر سورۃ صاد کی آیت نمبر 41 سے جو اللہ رب العزت نے ذکر کیا، وَذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ وَعَذَابٍ. اوہو، کہا کہ آپ میرے پیارے بندے ایوب علیہ السلام کا ذکر تو کرو. جب اس کو تانے پڑے، لوگوں نے بیماری برداشت کر گیا لیکن تانا برداشت نہیں ہوتا. انی مسنی شیطان بنصب وعذاب، اوفو، انی مسنی شیطان بنصب وعذاب. کتنا ادب کا جملہ ہے، کتنا ادب کا جملہ ہے. کہنے لگے کہ اللہ جی مجھے شیطان نے تکلیف کی. حالانکہ بیماری تو اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. حضرت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، حضرت ایوب علیہ السلام نے حق ادا کر دیا بندگی کا، کہ بیماری کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی، بیماری کی نسبت شیطان کی طرف کر دی. بعض روایت میں آتا ہے کہ انی مسنی شیطان سے اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ شیطان حضرت ایوب علیہ السلام کو وسوسے ڈالتا تھا، جیسا کہ تفسیر مدارک میں ہے کہ شیطان حضرت ایوب کو وسوسے ڈالتا تھا. اور بعض روایت میں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو بتا دیا تھا یہ تیری تکلیف شیطان کے مقابلے میں ہے. چنانچہ حضرت ایوب علیہ السلام دعا کرنے کو بھی خلاف معمول سمجھتے تھے کہ نہ اللہ نے تکلیف دی ہے تو اللہ خود ہی ٹھیک کریں گے، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگ کے خلاف اللہ تعالیٰ سے دعا نہ مانگی. تو پھر اللہ نے فرمایا، ارکز بریچلی کا ہذا مغتسل بارد و شراب، کہ ارکز بریچلی کا، یہاں اپنے پاؤں مار، یہاں پہ اپنا پاؤں مار، اور یہاں سے پانی کا ایک چشمہ جاری ہوگا. حکم ہوا کہ اپنا پاؤں زمین پہ مارو، یہ نہانے کے لیے ٹھنڈا پانی ہے اور پینے کے لیے، یعنی بازی روایت میں 2 چشمے، بازی روایت میں 1 چشمہ ہے. اور جبل ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر ایک ہی چشمہ ہے لیکن اس کے 2 حصے بنے ہوئے ہیں. تو اس سے یہی سمجھ میں آتا ہے کہ وہ ایک چشمہ ہے جس کے 2 حصے ہیں. آپ نے زمین پہ پانی مارا تو پانی کا چشمہ جاری ہو گیا، آپ نے اس سے غسل فرمایا تو جسم کی بیماری کا نام و نشان باقی نہ رہا. اب دیکھیں، ھذا مغتسل بارد، ٹھنڈے پانی سے نہانا یہ شفا کا ذریعہ ہوتا ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بخار ہوا تو آپ نے 7 کنویں سے پانی منگوایا اور اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل فرمایا. پھر خاص طور پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کنواں جو مسجد قبا کے کافی پیچھے، تقریباً 1 کلومیٹر پیچھے ہے، غالباً بیر حریص اس کا نام ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کنویں کا پانی منگوایا. وہ خاص طور پہ ٹھنڈا پانی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے خاص طور پہ غسل فرمایا تھا. تو ٹھنڈا پانی یہ صحت کے لیے اچھا ہوتا ہے.
آپ نے پانی آپ نے زمین پر پاؤں مارا تو پانی کا چشمہ جاری ہوا، اس سے آپ نے غسل فرمایا تو بیماری کا نام و نشان نہ رہا، یعنی جسم پہ پھوڑے نکلے تھے کالے رنگ کے پھوڑے، ایک پورا ناخن اور پور ملا دیں، اتنے اتنے موٹے پھوڑے پورے جسم پہ نکلے ہوئے تھے، بعضی روایت کے مطابق ان میں کیڑے بھی تھے، لیکن وہ ٹھیک نہیں ہے، ایسی بیماری انبیاء کو نہیں لگ سکتی. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ نے اس کی سخت مخالفت کی، اور ہمارے اکابر نے بھی اس کی تائید کی کہ انبیاء کو کبھی ایسی بیماری نہیں لگتی جو قابل نفرت ہوتی ہے. پھر آپ نے دوبارہ پاؤں مارا تو ایک دوسرا چشمہ رواں ہوا، آپ نے اس میں سے پانی پیا تو پیٹ کی انتڑیوں کی ساری بیماریاں ٹھیک ہو گئی، آپ تمام مردوں سے زیادہ حسین و جمیل اور خوبصورت ہو گیا. آپ نے ایک قیمتی جوڑا زیبتن فرمایا، بعض روایت میں وہ جنت سے ایک جوڑا بھیجا گیا تھا. اپنے مال اور اہل کو دیکھا تو اللہ رب العزت نے اس کو دگنا کر دیا تھا. وہ کیسے کیا تھا انشاءاللہ میں ذکر کرتا ہوں. حتیٰ کہ یہ بھی بیان کی کہ آپ پانی سے آپ نے غسل کیا، اس کے چھینٹے ان کے چھینٹوں سے سونے کی مکڑیاں اڑنے لگی تھی. اللہ، تو آپ اس پر ہاتھ مارنے لگے تو اللہ نے وہی بھیجی کہ ایوب میں نے تمہیں غنی نہیں کر دیا؟ ایوب نے کہا کیوں نہیں، لیکن یہ تیری برکت ہے، تیری برکت سے کون سیر ہوتا ہے. اس کے اوپر تو ایک مستقل بات ہونی چاہیے لیکن ہمارے پاس وقت نہیں. آپ غسل کرنے کے بعد باہر تشریف لائے تو ایک بلند جگہ پہ بیٹھ کے، تو آپ کی اہلیہ جو بڑی وفادار تھی اس نے سوچا کہ ایوب علیہ السلام نے مجھے تو نکال دیا ہے، لیکن میں نے اس کو کسی کے ثبوت کیسے کر سکتی، میں اس کو چھوڑ دوں گی تو وہ بھوک کی وجہ سے فوت ہو جائیں گے، ضائع ہو جائیں گے، درندے کھا جائیں گے، میں ایسا نہیں کروں گی، میں ضرور ان کی طرف لوٹ کر جاؤں گی. تو آپ کی بیوی رحمت واپس آئیں، آپ کو دیکھا تو پہلے جیسا منظر نہیں تھا. بعض روایتوں میں کہ وہ ساری جو روڑی تھی، وہ سارا جو وہاں پر ڈھیر لگا ہوا تھا گند کا سارا چاندی کا بن گیا تھا. بعض روایتوں میں اور چیز ہے، میں انشاءاللہ ذکر کرتا ہوں. تو وہاں پر جو سامان تھا اس کے چکر لگانا شروع ہو گئے، حضرت ایوب کو تلاش کر رہی ہیں، رو رہی ہیں. حضرت ایوب ان کی تلاش کے منظر کو دیکھے ہوئے تھے، حضرت ایوب نیا لباس زیب تن کیے ہوئے تھے، بیوی 18 سال سے دیکھ رہی ہے شور کس اذیت میں، تکلیف میں، کمزوری ہو جاتی ہے جب انسان بیمار ہوتا ہے تو شدت قسم کی کمزوری ہو جاتی ہے. تو ظاہر بات ہے بیوی بھی دیکھ رہی تھی کوئی شخص بیٹھا ہوا ہے، تو اس کو جھجک ہو رہی تھی. تو حضرت ایوب علیہ السلام نے خود بلایا، پوچھا اے اللہ کی بندی کس کو تلاش کر رہی ہے؟ وہ رونے لگی، کہا کہ میں تلاش کر رہی ہوں، یہاں پر ایک مصیبت زدہ آدمی تھا، اب مجھے معلوم نہیں کہ کیا ہوا، کیا حادثہ ہوا. بس روایت میں کہ انہوں نے روتے ہوئے کہا کہ کیوں اس کو بھیڑیاں نہ کھا گئے ہوں. تو حضرت ایوب کہنے لگے تم اتنا کیوں رو رہی ہو بڑھیا، وہ تمہارے کیا لگتے تھے؟ تو کہنے لگی کہ وہ میرے سرتاج تھے، میرے شوہر تھے. حضرت ایوب نے کہا کہ اگر تم اس سے دیکھو گی تو پہچان لو گی. بیوی نے کہا جس نے بھی اسے دیکھا ہے وہ اس کو پہچان لے گا، اس کو بھول نہیں سکتا. تو حضرت ایوب نے فرمایا کہ غور سے دیکھو، ذرا مجھے دیکھو، تو آپ اپنی پہچان کروا رہے تھے. بیوی نے کہا جب وہ صحیح تھا تو وہ تیری شکل کا تھا. حضرت ایوب نے فرمایا کہ میں ہی ایوب ہوں جس کو ابلیس کے لیے بکرا ذبح کرانے کا مشورہ دے رہی تھی، میں نے اللہ کی اطاعت کی، شیطان کی نافرمانی کی، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اس نے اپنے بندوں پر جیسے کرم نوازی کا مظاہرہ فرمایا ہے ایسے اور بھی اللہ رب العزت کرتے رہے. پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کو بھی معاف کر دیا کہ جو انہوں نے معاملہ کیا تھا. واضح حضرات نے کہا وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنَّا، تو رحمتم منا سے وہ ان کی بیوی رحمت مراد ہے، لیکن دراصل یہ نہیں ہے بلکہ اس کے بارے میں اور بھی بڑی باتیں ہیں. اور باتیں یہ ہیں کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ رب العزت نے دوبارہ صحت دی تو دو کھلیان دیے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو، ایک گندم کا تھا، ایک جو کا تھا، دونوں میں کوئی فصل نہیں لگی ہوئی تھی. حضرت اللہ تعالیٰ نے دو بادل بھیجے، حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دو کھیت تھے، ان دو کھیتوں دو چھوٹے کھیت ان کو کھلیان کہتے ہیں، ایک گندم کا تھا، ایک جو کا تھا، ظاہر بات ہے کھیتی بڑی اس پہ کوئی کر نہیں سکتا تھا. پھر اللہ نے دو بادل بھیجے تھے، ایک گندم کے کھیت پر، گندم کے کھیت پر اس نے سونا اڈیلا، اور جو کے کھیت پر اس نے چاندی بہائی، اتنی بہائی کہ وہ بہنے لگی. تو اس کے بعد اللہ رب العزت نے اتنا مال دیا، یعنی سونا اور چاندی، اتنا زیادہ مال دے دیا
پھر وَآتَيْنَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُ مِثْلَهُمْ مَعَهُ، اس کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے ان کی بیوی ان کو واپس کر دی، یعنی پھر سے ایک دفعہ جوان ہوگی، جیسے کہ ابن مسعود کی روایت میں ان کی بیوی کو بھی اللہ رب العزت نے جوان کیا، جیسے حضرت ایوب علیہ السلام والسلام کو اللہ نے جوان کر دیا تھا اور اس کے بطن سے 26 بچے پیدا ہوئے، اور بعض روایت میں کہ 23 بچے حضرت ایوب علیہ السلام کی اہلیہ سے پیدا ہوئے ہیں، اور پھر ان کا بھی ذکر ملتا ہے، ذوالکفل بھی اس کے اندر ہیں جو کہ اللہ رب العزت کے بڑے برگزیدہ پیغمبروں میں سے ہیں، اور پھر ایسا اتنا سب کچھ ملنے کے بعد ایک مرتبہ حضرت بخاری کی روایت ہے، حضرت ایوب علیہ السلام غسل کر رہے تھے اور غسل کرنے کے بعد غسل کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے اوپر سے جیسے ٹڈی دل آتا ہے، وہ ہزاروں ٹڈیاں ایک وقت میں آتی ہے، تو ایسے ٹڈی دل آیا اور وہ سونے کی ٹڈیاں تھی ساری وہاں پر گری، حضرت ایوب علیہ السلام نے ان کو اپنے کپڑوں میں بھرنا شروع کر دیا، تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ایوب یہ کیا کرتے ہو، اتنا مال ملنے کے باوجود بھی تم اتنے بھوکھوں کی طرح اٹھا رہے ہو، تو حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا اللہ جی یہ آپ کی رحمت ہے، آپ کی رحمت ہے، آپ کی رحمت کو کوئی کیسے چھوڑ سکتا ہے، تو وہبنا لہ اہلہ وہبنا لہ وہبنا لہ اہلہ ومثلہم معہم، مثلہم کا ایک معنی یہ کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تمہارے 7 بچے جنت میں چلے گئے ہیں، تو کیا تمہیں وہی 7 بچے واپس چاہیے یا پھر میں تمہیں ان کی بجائے اور اولاد دے دوں، تو حضرت ایوب کہنے لگے کہ اللہ جی وہ بچے تو جنت میں ہیں اور چلے گئے ہیں، لہٰذا ان کو واپس بلانا تو کوئی ایسا نہیں ہے، لیکن آپ ان کے مثل مجھے اولاد عطا فرما دی، یعنی انہی کی طرح کے بچے مجھے عطا فرما دیجئے، تو اللہ رب العزت نے دوبارہ وہی اس طرح کی اولاد اللہ رب العزت نے ان کو عطا فرمائی، حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اس مرض کے بعد بعض روایت میں 93 سال تک، 70 سال تک، 75 سال تک، اور بعض روایت کے مطابق 140 برس تک زندہ رہے، اور پھر حضرت ایوب علیہ السلام کا انتقال ہوا، اور وہیں دمشق کے قریب مقام جو ہے وہاں حضرت ایوب علیہ السلام کی قبر تھی، اب غالباً وہ کسی پہاڑ کا حصہ بن چکی ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے واقعے میں بہت سے اسباق ہیں، ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، انشاءاللہ ہم اس کو مختصر مختصر پڑھیں گے۔ مصائب کے اندر نسبت اور تقرب اللہ رب العزت کی طرف سے جلدی ملتا ہے، جیسے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کو تقرب ملا، اور تقرب کے بعد مصائب کے اندر جو اجر ملتا ہے وہ عجیب ہوتا ہے، یعنی مصائب بنسبت تقرب کے بھی آتے ہیں، یعنی جتنا انسان اللہ کا قریب ہوتا ہے اتنے زیادہ اس کو مصائب آتے ہیں، اشد الناس بلان الانبیاء ثمت ثم الصالحون ثم الامثل فالامثل، کہ تکلیف کے اندر سب سے زیادہ انبیاء رہتے ہیں، پھر صالحین رہتے ہیں، پھر جو ان کے قریب اور پھر جو ان کے قریب، تو مصائب بنسبت تقرب کے آتے ہیں، جتنی انسان کو تقرب اللہ ہے اتنے انسان کو مصائب آتے ہیں، اس سے گھبرانا نہیں چاہیے، نمبر ایک۔ نمبر دو، مصائب کے اوپر صبر کرنے سے اللہ کی رحمت کو بہت جوش آتا ہے، جیسے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے معاملے میں ہوا کہ اللہ کو ایسا جوش آیا، اللہ نے قرآن مجید میں بھی ان کا ذکر فرمایا، قرآن مجید میں بھی اللہ نے ان کا ذکر فرمایا، اور اس طریقے سے ان کو دنیا کے اندر اللہ رب العزت نے انعامات سے بھی نوازا، اور اس طریقے سے اور چیزیں بھی اللہ رب العزت نے دی۔ پھر تیسرا سبق اس کے اندر بڑا ہی اہم ہے، اور وہ یہ ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام نے، حضرت ایوب علیہ السلام کی اہلیہ نے جو ان سے وفاداری کی، تو اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی جو اہلیہ ہیں، بیوی کا وفادار ہونا ایک بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے دولت ہوتی ہے، ایک بہت بڑی اللہ کی طرف سے نعمت ہوتی ہے، اور عورت کو چاہیے کہ اس کی وفادار رہے، صرف اس کے پیسے کی دیوانی نہ رہے، صرف یہ نہ دیکھے کہ چلو شوہر کو خوش کرنا ہے آپ کھانا بنا لو، بلکہ اس کو دل سے خوش کرنے کی کوشش کرے، ورنہ وہ کل پیسے نہیں دے گا، ورنہ وہ کل خرچہ نہیں دے گا، محض شوہر کی خوشی مطلوب نہ ہو بلکہ اپنے اندر احساس پیدا کرے کہ میں نے شوہر کو کیسے خوش کرنا ہے۔ جیسے ہمارے گھر مہمان آتے ہیں تو ہم کسی کے لیے کیسا کھانا بناتے ہیں، کسی کے لیے کیسا کھانا بناتے ہیں، ہم کسی کے لیے بہت ہی پرتکلف کھانا بناتے ہیں، اور کسی کے لیے ہم ایوی نارمل سا کھانا بناتے ہیں، چلو باہر سے لے آؤ، چلو پرانا رکھا وہ گرم کر کے دے دیں گے، تو ہم کسی کے لیے ایسے کرتے ہیں، کیوں؟ جس کے لیے ہم تکلف سے کھانا بنا رہے ہوتے ہیں، ہمارے اوپر مصیبت نہیں آئی ہوتی، لیکن ہم اس کا احساس کر رہے ہوتے ہیں۔ ایسے بیوی جب اپنے شوہر کا احساس کرنے لگتی ہے، دل سے احساس کرنے لگتی ہے، تو پھر وہ ایک وفادار بیوی بنتی ہے۔ یہ تین باتیں ہوگی۔ چوتھی بات یہ ہے کہ کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، جیسے حضرت ایوب علیہ السلام 18 برس تک شدید تکلیف میں مبتلا رہے،
بہن بھائیوں نے چھوڑ دیا، رشتہ داروں نے چھوڑ دیا، علاقے والوں نے چھوڑ دیا، جو جو آپ کے دسترخوان پہ کھاتے تھے سب نے چھوڑ دیا، لیکن حضرت ایوب علیہ السلام کبھی بھی مایوس نہیں ہوئے. لہذا زندگی میں کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. مایوس انسان ہمیشہ مار کھاتا ہے، اور پر امید انسان اگر اس کی ایک ٹانگ بھی ٹوٹ جائے تو وہ کبھی مار نہیں کھاتا، اس کی زندگی عکارت ہو جائے وہ کبھی مار نہیں کھاتا. حضرت ایوب علیہ السلام زندگی میں مایوس نہیں ہوئے، یہ ہمیں سمجھانا مطلوب ہے. تکلیف ہر شخص کو آتی ہے، اس کے سامنے حضرت ایوب کی زندگی ایک نمونہ ہے. اس کے ساتھ ایک آخری سبق وہ یہ کہ حضرت ایوب علیہ السلام والسلام کے اوپر ٹڈیاں گری اور انہوں نے وہ فوراً اٹھانا شروع کر دی. تو اللہ کی جو نعمت مل رہی ہے اس کو فوراً لے لینا چاہیے، اس کو لینے میں نخرے نہیں کرنے چاہیے. جیسے حضرت ایوب علیہ السلام والسلام نے لی ہے اللہ کی نعمت، کہ اللہ آپ کی نعمت ہے، میں اس لیے نہیں لے رہا کہ مجھے پیسوں کی ضرورت ہے، کہ سونے کا ڈھیر لگا ہوا پورا کھیت بھرا ہوا ہے، لیکن میں اس لیے لے رہا ہوں کہ یہ آپ کی طرف سے ملی ہے، آپ کی طرف سے ملی ہے، لہٰذا جو نعمت اللہ کی طرف سے ملے اس کو لینے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. تو یہ کچھ واقعات سیدنا ایوب علیہ السلام کے متعلق تھے جو ہماری بات یہاں پر مکمل ہوئی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت ایوب علیہ السلام کی زندگی سے جو یہ پانچ اسباق ہیں اللہ ہمیں سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.